बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। उम्मीद करता हूँ पूरी दुनिया में आप लोग जहाँ भी देख रहे हैं सुन रहे हैं, अल्लाह ताला आपको, आपके अहले खाना को शैतान मरदूद के तमाम फितनों से महफूज रखे। और दुआ गो कि पूरी कौम हमारी उम्मत मुस्लिमा जहाँ भी परेशानी और आजमाइशों में मुब्तला है, अल्लाह ताला इनको हिदायत के रास्ते पे गामजन करके तमाम तकलीफ़ें दूर करे। आज बात करेंगे कैंसर के लिए नवंबर 2024 कैसा रहेगा। ये फोरकास्ट मैं बारहा बता चुका हूँ, जिनका मून साइन कैंसर है, जिनका असेंडेंट कैंसर है, ये उनके लिए होती है। वेस्टर्न कैंसेरियंस जो हैं वो इसको अपने ऊपर उस तरीके से फिट नहीं पाएंगे, तो इसलिए उनसे गुजारिश है कि वो गूगल पे जाके अपना असेंडेंट कैलकुलेटर से अपनी तारीख, वक्त, जगह डाल के अपना असेंडेंट मालूम कर लें, और इसी तरीके से मून कैलकुलेटर गूगल पे लिखें और उस पे मून साइन कैलकुलेटर से अपना मून साइन चेक कर लें, अपना जगह, वक्त, पैदाइश डाल के। फिर आपको हमारी जो प्रेडिक्शन होती है मंथली, वो मज़ा देने लगेगी। आज बात करेंगे कैंसर का रूलिंग प्लैनेट मून होता है। मून के अंदर मार्स आया हुआ है, कैंसेरियन फर्स्ट हाउस में मार्स आया हुआ है। इसमें मार्स आता है, तंग करेगा, एनर्जी का प्लैनेट है और लिक्विड को डिस्टर्ब करेगा। वाटर साइन है, लिक्विड है मून, रूलिंग प्लैनेट होना इसका कैंसेरियंस का। और दूसरी बात यह है कि इसमें आप ये समझें कि काफ़ी पर्सनैलिटी वाइज इस महीने में तंगी और डिस्टरबेंस का सामना रह सकता है कैंसेरियंस को। कैंसेरियंस बहुत ही एक्स्ट्रा सेंसिटिव माने जाते हैं इन ऑल ज़ोडिक, क्योंकि इनका रूलिंग प्लैनेट मून होता है। मूड डिसऑर्डर्स, ब्रेन होते हैं, दुनिया के साइंसदान होते हैं, इंटेलेक्चुअल यही लोग होते हैं, फिलोसफर्स यही होते हैं, बड़े लोग यही होते हैं जो दुनिया को किसी नए रास्ते, किसी नई जहत पे डाल सकते हैं। इनके अंदर अल्लाह ताला ने ये सलाहियत रखी होती है, लेकिन साथ ही क्योंकि इतना ज़्यादा ब्रेन, इनकी एडजस्टमेंट बहुत मुश्किल से हो पाती है लोगों में, अपने इर्द गिर्द में, अपने सर्कल में, क्योंकि इनकी मेंटल स्टिमुलेशन के लिए कोई बहुत बड़ा दिमाग ही चाहिए होता है जो इनको कंपनी या इनकी बात को समझ सके। इसलिए मैं समझ रहा हूँ कि इनको इस महीने में डिस्टरबेंस का सामना रहेगा, क्योंकि मार्स इनके फर्स्ट हाउस में है। पिंपल निकलना, ब्लड इश्यूज, बहुत कुछ खून से रिलेटेड इन्फेक्शंस। साफ़ी पीते रहें, अरके कासनी पीते रहें, अरके गुलाब का सहारा लें और अपने खून को साफ रखें। 2-3 लौंग निगल लिया करें पानी के साथ। इस महीने में अगर ओवरऑल देखा जाए तो वर्क प्लेस पे अच्छा रहने वाला माहौल। अ, ये जो है ये है कि अगर आपने किसी की मदद की, बहन भाइयों की बहुत ज़्यादा, तो फिर वो आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा। अपने आप को सेल्फलेस होके मदद नहीं करनी, क्योंकि ऐसे चांसेस रहेंगे कि आप बहन भाइयों के लिए भागते फिरते इस महीने में नज़र आते हैं, उनके लिए कंसर्न नज़र आते हैं। काम की जगह पे अच्छी सक्सेस मिलेगी, अच्छा कैश फ्लो रहेगा, फैमिली गेट टुगेदर भी नज़र आती है। लेकिन प्रॉपर्टी के मैटर में ख्याल करके एंटर होइएगा, लिटिगेशन के इश्यूज बन सकते हैं। तारीखों के हिसाब से 5, 6, 7 तारीख जो है उसको आपने हेल्थ इश्यूज फेस करने पड़ सकते हैं, झगड़े से अवॉइड करिएगा। कैश फ्लो की अच्छी तारीखें हैं 16, 17, 23, 24, जिसमें आपको अच्छा कैश फ्लो और फैमिली गेट टुगेदर इन तारीखों में नज़र आती है इस महीने में। जॉब के लिए बेस्ट टाइम होगा 12 से 17। अगर इंटरव्यू देना है तो इस डेट्स में दीजिएगा। अगर कोई जॉब पे परफॉर्मेंस का कोई टेस्ट या कोई भी एनीथिंग है तो वो 12 से 17 में जॉबलेस को जॉब मिल सकेगी। काम की जगह पे तो मैं समझता हूँ कि अब आपको सक्सेस मिले ही की। ये तकरीबन जब तक मार्स रहेगा इस पोजीशन पे अच्छा रहेगा काम के हवाले से मामला, चीज़ें। लेकिन जो 14-15 इस महीने की बिजनेस पर्सन्स के लिए, कोई बिजनेस डील के लिए, बिजनेस अटेम्प्ट के लिए बहुत अच्छा रहेगा 14 से 15। कपल्स के लिए 7, 8, 9 अच्छा रहने वाला है। इसी तरीके से बच्चों के लिए जो स्टूडेंट हैं कैंसेरियंस, उनके लिए 3, 4, 12, 13, 30 तारीख बहुत अच्छी रहेगी अगर कोई टेस्ट देना चाहते हैं।
یا کوئی ٹیسٹ بک کرنا چاہتے ہیں تو اس میں کریں. 18-19 ایسی تاریخیں ہیں اس مہینے کی جن میں آپ کو ڈیسیجن پینڈنگ رکھنے پڑ سکتے ہیں، تو اس میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ڈیسیجنس کو پینڈنگ رکھیں. سٹریس ڈیٹس ہوں گی 10 سے 13 تاریخ، 10 11 12 13، 4 دن آپ کے سٹریس ڈیٹس ہیں. سٹریس ڈیٹس میں یہ کوئی اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی، بس آپ کو جب تاریخیں بتا دی ہیں کہ 10 سے 13 آپ نے پریشان ہونا ہے، تو اب آپ سمجھ جائیں کہ یہ وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے، تو اس کو زیادہ سیریس نہیں لینا، اپنے آپ کو ٹیکل کرنے کی کوشش کرنی ہے کہ کس طریقے سے اپنے آپ کو نارملائز کرنا ہے. جب ڈیٹ جائے گی معاملہ بے شک وہی کا وہی ہوگا، لیکن پریشانی نہیں ہوگی. سٹریس بعض اوقات ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ جی مجھے اس وجہ سے سٹریس ہے، مجھے اس وجہ سے سٹریس کی یہ وجہ نہیں ہوتی. بعض اوقات بڑے سے بڑے کرائسس میں آپ ہنستے ہوئے گزر جاتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. تو اس لیے سٹریس از سم تھنگ ڈفرینٹ. یہ پلانٹ کی جو پلیسمنٹ ہے یہ ڈفرینٹ ہے، اس نے ایسی موڈ آف رکھنا ہے بلا وجہ ہی، اور آپ اس کو ریلیٹ کر رہے ہوں گے اپنے کسی رکاوٹ سے، کام سے یا معاملے سے. اسی طریقے سے 1 اور 2 نومبر گھر پہ خوش رہنے کے دن تھے، اس میں اچھا گزاریں گے. دوستوں کے ساتھ 16-17 کو گیٹ ٹوگیدر میں نظر آتے ہیں. اوور تھنکنگ بہت زیادہ ہو جائے گی کیونکہ مارس انرجی بڑھ رہا ہے، پرسنالٹی ہاؤس میں آیا ہوا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ کو صرف اور صرف اپنے فوکس پہ کام کرنا ہے. اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بی بی جان آن لائن اکیڈمی کو آپ لوگوں کی ہیلپ سپورٹ کی ضرورت ہے. کرنے کی مجھے اس لیے خیال آیا کہ 2-4 چیزیں میں نے اپنے جو ریلیجیس سفر میں جو ریسرچ کے دوران سمجھی. ایک بھوکے کو کھانا کھلانا، اس کا بھی عنقریب ہم ایک مستقل لنگر کا بھی سٹارٹ کریں گے انشاءاللہ. اور ایک قرآن کی حفاظت. یہ 2 کام ایسے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بڑا واضح انداز میں اپنے ذمے لیے ہیں. اسی لیے جب کوئی بھوکے کو کھانا کھلاتا ہے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ کا کام کرتا ہے، تو ڈائریکٹ اپنے اوپر جیسے کہتے ہیں وہ نحوستیں اتار جاتا ہے. اسی طریقے سے جو قرآن سیکھتا اور سکھاتا ہے اس کو بہترین کہا گیا ہے، اور یہ بھی اس کی حفاظت بھی اللہ تعالیٰ کی نے اپنے ذمے رکھی ہے اور اپنی ٹیم کے ذمے لی ہے. جمع کا صیغہ استعمال کیا، اللہ حافظون. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہم اس میں شامل ہو سکتے ہیں. یا لنگر تو یہ اس لیے اس کو بھی شروع کیا کہ اس سے خصوصاً ہماری زندگیاں ہی ادھوری ہیں. تو اب آپ لوگوں پہ ہے کہ آپ کے اگر بچے ہیں تو ضرور موقع دیں. اگر آپ سپانسر کرنا چاہتے ہیں تو کئی غریب بچوں کو، مستحقین کو بھی اس میں سپانسر کر سکتے ہیں. اور آگے بلکہ میں تو اب جو کمی محسوس کرتا جا رہا ہوں سب میں آتا جا رہا ہوں، بلکہ ایک میرج گروپ تیار کر رہے ہیں جس میں آپ لوگوں کی ڈیٹیلز انٹر کر کے اس پہ کوڈ ایشو کر دیے جائیں گے تاکہ آپ لوگ 12 میں سے سلیکٹیو لوگوں سے ہی جو جس کے لیے بنے ہیں ایسٹرالوجیکلی وہی ان سے رابطہ کریں. اور اسی طریقے سے آٹسٹک بچوں کے لیے ایک ایسا ٹریٹمنٹ گروپ بھی میں چاہ رہا ہوں، اس کے لیے بھی آپ لوگ اپنے بھیج سکتے ہیں، اپنے ایسے پیاروں کو بھیجیں، کیونکہ آٹزم پوری دنیا میں ابھی تک بالکل ایک لا علاج بیماری کے طور پہ مانا جا رہا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. اس میں کافی مجھے پازیٹیو ریزلٹس ملے ہیں. اسی امید کے ساتھ کہ کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ شافی ہیں اور انشاءاللہ ضرور شفا ملے گی. تو آپ لوگوں کے کوئی ملنے ملانے والے پوری دنیا میں جہاں بھی ہیں، کم از کم ان کو ریفر کریں اور ہمیں جو یہ مہم ہے آٹزم کی اس میں بھی آپ لوگ سپورٹ کریں. تو یہ تھا کینسیرین کا حال چال. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ کوشش کریں کہ آپ لوگ اپنے آپ کو فوکس پہ کام کریں، اچھی پازیٹیو تھنکنگ پہ کام کریں، کیونکہ مینٹلی آپ زیادہ ڈسٹرب ہوں گے، فائنینشلی نہیں ہوں گے. دلی طور پہ بھی ٹھیک رہیں گے، لیکن مینٹلی پرسنالٹی وائز ایسی الجھن کا شکار رہ سکتے ہیں، اوور تھنکنگ کر سکتے ہیں، اور غصہ اور جھنجھلاہٹ بھی اس مہینے حاوی رہے گی. اگر غصہ زیادہ آنے کا اندیشہ ہو تو ایک تو اپنا ہیموگلوبن پورا رکھیے گا، ریڈ چیزوں کا استعمال کیجئے گا، ساتھ ہی اپنی جو عرق کاسنی پی لیجئے گا، اس سے جھنجھلاہٹ اور غصہ چڑچڑا پن نہیں آئے گا. پراپرٹی کے میٹرز ڈیل کرتے ہوئے خاص احتیاط کرنی ہے. کوئی کمٹمنٹ، کوئی چیزیں پڑھے بغیر نہیں کرنی اور نہ ہی سوچے بغیر کرنی ہے. جلد بازی میں پراپرٹی ڈیل، میٹر، پراپرٹی کی ڈسکشن نہیں کرنی، ورنہ آپ نقصان اٹھا سکتے ہیں. امید کرتا ہوں یہ فور کاسٹ آپ لوگوں کے لیے ہیلپ فل ثابت ہوگی. اس چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب ضرور کر دیا کریں اپنی کمیونٹی میں تاکہ انٹرسٹ بنا رہے. میں کیونکہ اپنے آپ لوگوں کی فرمائش پہ ہی اپنے چینل پہ کام کر رہا ہوں.
باقی یہ ہے کہ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اب اس کے لیے مزید اپنی سجیشن سے بھی آگاہ کریں گے کہ ہم اس میں مزید آپ کو کس طریقے سے یہ فور کاسٹ دے کہ مزید جیسے ڈیٹ وائز دے رہا ہوں یا اس میں مزید کوئی بہتری چاہیے تو وہ بھی آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.